अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, चीनी माफिया, शुगर माफिया, चीनी की कीमत बढ़ जाना, चीनी पे सट्टा होना, ये एक ऐसी चीज है जिस लानत से हमारा मुल्क, हमारी अवाम, बेचारी अवाम हर साल तकरीबन गुजरती है या 2-3 साल के तवातर से गुजरती है। और ये एक ऐसी चीज है जिसे आज तक हम ना तो समझ पाए हैं ना काबू कर पाए हैं। हमारा पड़ोसी मुल्क भारत जो है वो इस वक्त चांद पे झंडे गाड़ रहा है और वो अपनी एक सिमत एक और तरफ ले जा चुका है, और हम आज 70-75 साल गुजरने के बाद भी महज एक प्रोडक्ट चीनी की कीमत को काबू में रखने में बुरी तरह से नाकाम है। हमारी गवर्नेंस की नाकामी की इससे बड़ी मिसाल क्या होगी। बहरहाल, इस वक्त भी पाकिस्तान में जहां डॉलर, पेट्रोल और इलेक्ट्रिसिटी, ये तमाम इश्यूज खड़े हैं, वहां पे चीनी भी एक दफा फिर एक अपनी फिनोमिनल हाइक पे जा चुकी है। और ये हाइक जो है, ये प्राइस हाइक जो है, ये माजी की तमाम हाइक्स को क्रॉस कर चुकी है। मैं आपसे कुछ बेसिक, और आप जानते हैं, पहली बात तो ये है कि चूंकि मैं शुगर कमीशन भी बना और उसकी सारी वो भी आज के वीलॉग्स में सारी वही बातें हम करेंगे और आपको जरा एक पूरी पिक्चर देने की मैं कोशिश करूंगा कि असल में ये चीज है क्या। इससे जब बात शुरू करते हैं कि ये इंडस्ट्री जो है ये क्या है, इस इंडस्ट्री के अंदर ऐसी क्या चीज है, क्वांटम क्या है, क्वांटम ऑफ प्रॉफिट क्या है, कितना ज्यादा प्रॉफिट है, और आखिर इस इंडस्ट्री में ऐसी क्या चीज है कि हमारे जो सियासी अशराफिया है, जी हाँ, जो हमारे सियासी जमातों के अंदर हमारे रहनुमा हैं, जिनको अंग्रेजी में पॉलिटिकली एक्सपोज पर्संस भी कहा जाता है, उनकी एक बड़ी तादाद जो है वो इस कारोबार से मुंसलिक है। आपको मैं एक बेसिक अगर आपको फिगर दूं तो जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि हम क्वांटम की क्या बात कर रहे हैं। जब हमारे जमाने में ये 2019-20 में चीनी की कीमतों में इजाफा हुआ, और उन कीमतों के इजाफे के बाद फिर एक पूरा प्रोपेगेंडा भी शुरू हुआ, और चीनी चोर खान साहब के ऊपर अपोजिशन ने प्रोपेगेंडा किया, और इमरान खान जिस तरह के हैं, ही टेक्स द क्राइसिस हेड ऑन। उन्होंने कहा, और हम सियासी मशवरा इमरान खान साहब को यही था कि जी आप चीनी के ऊपर कोई कमीशन ना बनाएं, और अगर बनाते हैं तो ये कैबिनेट का कमीशन ना बनाएं, क्योंकि फिर उसकी रिपोर्ट पब्लिक होती है। इमरान खान साहब ने उस चीज को कहा बिल्कुल नहीं, मैं चूंकि बड़ा सिंपल सी बात है, अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए, आप कमीशन बनाएं, हाई पावर्ड कमीशन बनेगा और उसकी रिपोर्ट पब्लिक की जाएगी। खैर, वो जब उस बात में हम आते हैं, उस वक्त जब चीनी की कीमत जो थी वो तकरीबन 17 रुपए बढ़ी थी, यानी कि अपनी असल कीमत से वो कुछ 17 रुपए उसका इजाफा हुआ था। तो जब चीनी कमीशन की रिपोर्ट आई थी तो उसने उस 17 रुपए के इजाफे को जब कैलकुलेट किया, जो विंडफॉल प्रॉफिट शुगर इंडस्ट्री ने एज होल कमाया, वो 100 अरब रुपए से जायद का था। ये कमीशन के अंदर लिखी हुई है, कोई मेरी बात नहीं है। आज नाजरीन जो इस वक्त इजाफा है वो 80 से 90 रुपए का है कीमत के ऊपर। मैं अभी इसके ऊपर थोड़ी सी रिसर्च कर रहा था, मैंने देखा कि जो चीनी की कीमत जनवरी में 85 रुपए के लगभग थी, वो इस वक्त पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के मुताबिक अगस्त में वो 165 रुपए की है, लेकिन मार्केट में जो कीमत है वो इससे जायद है। अगर आप ये जो पाकिस्तान ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स की भी कीमत, क्योंकि अभी आज की जो मैं देख रहा था एयरवाई की रिपोर्ट थी, वो 180 रुपए किलो चीनी बता रहे हैं बाजार में मिल रही है। अगर आप उस हिसाब पे जाएं तो ये तकरीबन कोई 95 रुपए का इजाफा बनता है पर किलो, लेकिन अगर आप ब्यूरो ऑफ स्टैटिस्टिक्स के ऊपर जाएं तो ये कोई 80 रुपए का बनता है। अब अगर 17 रुपए के ऊपर 100 अरब का इजाफा है तो ये वाला इजाफा तो तकरीबन 500 अरब के प्रॉफिट से भी क्रॉस कर जाता है। शायद यही वजह है कि शुगर कमीशन के जो फैक्ट्स अगर आप उठा कर देखें तो उनके मुताबिक 51% से जायद जो शुगर इंडस्ट्री की ओनरशिप है वो सिर्फ 5 बड़े सियासी अशराफिया घरानों की है, जिसमें से एक ग्रुप तो तकरीबन 24% शुगर को कंट्रोल करता है, फिर कुछ 5-6% हैं, मैं किसी का नाम नहीं लेता, सारों की वो नाम जो है वो शुगर कमीशन में दिए गए हैं, डिटेल में दिए गए हैं, आप खुद पढ़ सकते हैं। यही वो देखें प्रॉफिट है, और ये एक अनकंट्रोल, देखें दो चीजें होती हैं, क्योंकि इसके अंदर सियासी अशराफिया इस इंडस्ट्री के अंदर मुलव्वस है, तो हुकूमत का जो काम है, जो गवर्नेंस है, जो इस इंडस्ट्री को रेगुलेट करना है, वो उसमें नाकामी होती है, और गाहे बगाहे हुकूमत को मिसलीड किया जाता है, फैसला सादों को आइदर तो उनको मिसलीड किया जाता है या फिर उनके साथ साजबाज करके
انڈسٹری میں ہمیشہ ایک سال میں 2 سال میں ایک دہاڑی لگائی جاتی ہے اور اس دہاڑی میں پھر اربوں یعنی کہ سینکڑوں اربوں کی پروفٹ کو ونڈ فال کی صورت میں اٹھایا جاتا ہے. یہی چیز جو تھی یہ ساری ایکسپوز کی شوگر کمیشن نے. اب ذرا ہم اس کو سسٹمیٹکلی دیکھتے ہیں کہ اس میں سے کیا جاتا ہے, اس میں گپلے کہاں کہاں کے. سب سے پہلی چیز تو گپلا ہوتا ہے کسان کے ساتھ, کیونکہ عمران خان صاحب کی کمیشن بنانے سے پہلے جو شوگر کی جو گنے کی سپورٹ پرائس جو ہے جو صوبے متعین کرتے تھے, کبھی بھی اس کو جو آپ کے گنا اگانے والے ہیں گروورز ہیں ان کو پیسے نہیں ملتے تھے, پھر ان کو وقت پہ پیسے نہیں ملتے تھے. تو یہ ہماری حکومت میں پہلی دفعہ ہوا کہ پھر ان کو وہ پیسے ادا کرنا پڑے. تو پہلا گھپلا تو جو شوگر انڈسٹری کرتی ہے وہ گروور کو ایک تو پیسہ کم دیتی ہے, دوسرا اس کو وہ پیسہ لیٹ دیتی ہے, اور تیسرا پھر اس کی جو گنے کی ویٹیج ہے اس کے اندر بھی وہ اپنی مرضی سے ویٹ لگاتے ہیں, اور اس کے اندر جو اس کے اندر کہتے ہیں جی کہ اس کے اندر گند ہے مٹی لگی ہوئی ہے اس میں بھی بہت زیادہ پیسہ کاٹ دیتے ہیں. اچھا جی, اس کے بعد اگلا فراڈ آتا ہے ریکوری ریشو میں. ایک گنے میں سے سکروز کانٹینٹ کتنا ہے اور اس میں سے چینی کتنی بننی ہے, اس میں بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ گنا کب اٹھایا جاتا ہے. جتنا گنا لیٹ اٹھایا جاتا ہے اتنی اس کے اندر سکروز کانٹینٹ بڑھ جاتی ہے. پھر علاقے سے بھی ڈپینڈ ہوتا ہے. فیصل آباد کے اندر جو یا اس طرف جو سینٹرل پنجاب کا علاقہ ہے یہاں کے گنے میں سکروز کم ہے, اور اگر آپ آگے ساؤتھ کی طرف چلے جائیں تو وہاں سکروز کانٹینٹ زیادہ ہے. پھر مشینری کے اوپر بھی ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کی مشینری کس کوالٹی کی ہے, کیونکہ اچھی اگر مشین ہوگی تو وہ زیادہ اس سے چینی ایکسٹریکٹ کر سکتی ہے. پھر اس کے بعد آ جاتے ہیں کہ اس کے جو بائی پروڈکٹس ہیں, کیونکہ جو بائی پروڈکٹس ہیں جس میں مولاسز ہے, بگاس ہے, پھر اس سے یہ اپنی بجلی بھی پیدا کرتے ہیں, وہ بائی پروڈکٹ بکتا بھی ہے, استعمال بھی ہوتا ہے, ادویات میں بھی اور نشیات میں بھی وہ استعمال ہوتا ہے. تو وہ اس بائی پروڈکٹ کی کاسٹنگ جو ہے وہ بھی ملیں جو ہیں وہ اپنی من مارجن سے کرتی ہیں, کیونکہ حکومتیں بے بس ہیں, مجبور ہیں, کیونکہ یہ لوگ سیاسی اشرافیہ کا حصہ ہیں. اچھا جی, اب اس میں جو سب سے بڑی انٹرسٹنگ چیز ہوتی ہے وہ ہے شوگر کی کاسٹنگ. جو شوگر کمیشن بنا اس نے شوگر کی کاسٹنگ کی. یہ پہلے تو کاسٹنگ کرنے نہیں دیتے تھے, لیکن ایونچولی جب بڑے زور زبردستی کے بعد شوگر کی کاسٹنگ ہوئی تو پتہ یہ چلا کہ شوگر تو اس وقت ہمارے زمانے میں, اگر میں غلط نہیں کہہ رہا, تو ان کا پروفٹ ڈال کے ٹیکس ڈال کے شوگر کی جو ایکس فیکٹری قیمت بنتی تھی وہ 67-68 روپیز بنتی تھی. آج بھی وہ شوگر کی جو قیمت ہے اس سے زیادہ نہیں ہونی چاہیے اگر صحیح معنوں میں اس کی کاسٹنگ کی جائے. تو انہوں نے بیسیکلی اس کاسٹنگ کو پھر چیلنج کیا ہمارے دور میں, اور جب چیلنج کیا, اور وہ جو چیلنج تھا یہ ایسا نہیں تھا, پاکستان کے چوٹی کے وکیل, پاکستان کی جو شوگر مل ایسوسی ایشن ہے انہوں نے کیے, اور انہوں نے پاکستان کی ہر عدالت میں شوگر کمیشن کو, اس کی فائنڈنگز کو اور ہماری کاسٹنگ ان سب کو چیلنج کیا. اور اللہ کا فضل ہے کہ جہاں بھی انہوں نے چیلنج کیا, ہمارے اس وقت کے جو اٹارنی جنرل تھے خالد خان, انہوں نے اس کو خود ڈیفینڈ کیا, کوئی ہم نے پرائیویٹ کانسل ہائر نہیں کیا, اور ہر عدالت سے شوگر کمیشن کے خلاف فیصلہ آیا. اسی طرح سے شوگر کمیشن کے اندر کارٹلائزیشن کو لے کر کمپٹیشن کمیشن آف پاکستان کو بھی کیپچر کیا ہوا تھا. وہاں جب نئے فریش ممبرز لگائے گئے اور وہاں سے پھر وہ جو کارٹلائزیشن کی ان کے اوپر فیصلہ آنے کے باوجود جو جرمانے ڈالے گئے تھے ان کے اوپر سٹے آرڈرز تھے 12 سالوں سے, سندھ ہائی کورٹ میں, لاہور ہائی کورٹ میں, مختلف ہائی کورٹس کے اندر ان کا ریموول کروایا گیا. تو خیر یہ ایک لمبا سلسلہ تھا. پھر جو ان کی سپلائی چین ہے اس کو مینج کرنے کے لیے, کیونکہ یہ سپلائی چین میں بڑا گھپلا کرتے ہیں. شوگر انڈسٹری میں ایک اور بڑا گھپلا ہے کہ چینی اصل میں جو سٹوریج ہے وہ ساری مل میں پڑی ہوتی ہے. ہم نے جس چیز کا پتہ لگایا وہ تھا جی فارورڈ ڈیو, یعنی کہ آپ بکس میں دکھا دیں گے کہ میں اپنی چینی بیچ چکا ہوں, جبکہ دراصل وہ جو چینی ہے وہ مل مالکان ہی اس کو ہولڈ کر رہے ہوتے ہیں. اور اسی چینی کو پھر جب مارکیٹ میں, وہ کہتے ہیں کہ مارکیٹ فورسز, کوئی مارکیٹ فورسز نہیں ہیں, تمام چینی کا جو آپ سمجھیے جو یہ شوگر انڈسٹری ہے اس کا جو آگے جو بڑا ایجنٹ ہے, جو بڑا بروکر ہے, وہ جب شوگر کمیشن نے اور ایف آئی اے نے مل کر کام کیا تو پتا چلا کہ ان کے آپس میں لنکیجز ہیں. بلکہ جو حیرت انگیز بات تھی وہ یہ تھی کہ شوگر انڈسٹری, اب شوگر ملز ہیں, اب آپ اگر میں مثال کے طور پہ شوگر انڈسٹری کا ایجنٹ ہوں تو مجھے پیسے دینے چاہیے شوگر انڈسٹری کو چینی اٹھانے کے لیے. اگر میں ان کا میں اگر بروکر ہوں تو میں اگر ان سے چینی اٹھا رہا ہوں, مجھے یہاں پہ معاملہ الٹ تھا.
FIA ने ये, डॉक्टर रिजवान थे इस चीज को लीड कर रहे थे, उन्होंने इस चीज का पता लगाया कि ये तो उल्टा चल रहा है, यहाँ तो अरबों रुपए एडवांस किए जा रहे हैं ब्रोकर को, और एक्चुअली वो पैसे दिए जा रहे थे कि वो उससे मार्केट में सट्टा करता था, और वो जो सट्टा करते थे उसका बेनिफिट भी फिर ये इवेंचुअली इसी ग्रोह को जाता था। यानी कि जो चीनी की कीमत बढ़ती है और उस चीनी की कीमत की जो बढ़ोतरी है, ये कोई मिडिल मैन पैसे नहीं खा रहा था, ये असल में यही जो शुगर इंडस्ट्री है जिसको हम शुगर माफिया कहते हैं, वही इसका फायदा उठाता है। अब आ जाते हैं असल मुद्दे की तरफ। असल में होता ये है, और ये हर दौर में हुआ, हमारे दौर में भी हुआ, और हर दौर में ये शुगर इंडस्ट्री, शुगर माफिया इतना तेज और इतना चालाक है और इतना बाअसर है कि होता ये है कि पहले चीनी की कीमत कुछ अरसा बिल्कुल लो लेवल पे रखी जाती है, फिर हुकूमतों को कन्विंस किया जाता है, चाहे वो रसूख से हो या साजबाज से हो या जिस तरीके से भी हो, उनको ये कन्विंस किया जाता है जी कि चीनी मुल्क में बड़ी है, आपको डॉलर्स की जरूरत है, आप हमें एक्सपोर्ट की इजाजत दें, हम ये इजाफी चीनी जो है इसको एक्सपोर्ट कर देंगे। और उसके बाद होता यही है जी कि वो उसकी इजाजत मिलती है, चीनी एक्सपोर्ट होती है, वो एक्सपोर्ट होने के 2 महीने या 1 महीने बाद चीनी की कीमत यकदम मार्केट से बढ़ जाती है। अब यहाँ पे दो बड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपने नजर में रखने हैं। पहली चीज ये है कि इधर भी अगर आप देखें तो हमारी जो ECC है, इसने पहले दिसंबर में पिछले साल 2022 में 1 लाख टन चीनी एक्सपोर्ट करने की इजाजत दी। उसके बाद जनवरी 11 जनवरी की शायद डेट है, उसको ECC ने फिर उसको 1 लाख टन के कोटे को बढ़ाकर 2.5 लाख टन कर दिया। और भाई खुदा के बंदो, आपने ये इतना मुजरिमाना काम किया है, आप अपनी शुगर कमीशन की पुरानी रिपोर्ट्स को उठा के देख लें या पिछले 2-3 साल की प्रैक्टिसेस को उठा के देख लें, क्योंकि जब भी आपने शुगर को एक्सपोर्ट करने की इजाजत दी है उसके 3 महीने बाद आपके यहाँ क्राइसिस पैदा हुआ है और फिर आपने महंगे दामों डॉलर दे के शुगर इंपोर्ट की है। लेकिन मुझे नहीं पता कि ये दिसंबर और जनवरी में क्या हो रहा था, शुगर माफिया या शुगर इंडस्ट्री इतनी कैसे जोरावर थी कि सियासी तौर पर असरअंदाज होकर उन्होंने ये 2.5 लाख टन जो है वो उसकी परमिशन ले ली। और आज हम देखते हैं कि वो जो नवीद कमर साहब हैं वो इसहाक डार पे इल्जाम डाल रहे हैं और इसहाक डार उन पे इल्जाम लगा रहे हैं, तो ये कुछ ना कुछ हुआ है जिसकी कोई ना कोई तफ्तीश किसी को करनी चाहिए अगर इनके अंदर कोई पॉलिटिकल विल शामिल है आज के फैसला साजों के अंदर। लेकिन ये है जिस तरह से गेम डाली जाती है। अच्छा, ये तो जी अब हो गए ना सारे आपके वो फैक्ट्स एंड फिगर्स। अब आते हैं असल मुद्दे की तरफ, वो है जी पॉलिटिकल क्लाउड, शुगर माफिया का पॉलिटिकल क्लाउड। अभी हमारे जो वजीर साहब हैं दाखिला के, सरफराज बुगटी, उन्होंने एक वीडियो डाल दी, सॉरी एक फोटो डाल दी कि जी छापा मारा गया और वो पकड़ा गया और उसके ऊपर जो तस्वीर उन्होंने डाली वो बोरियों के ऊपर JDW लिखा होता है। अब JDW जो है वो जहांगीर तरीन साहब की ग्रुप है, 24% वो उनका तकरीबन जो प्रोडक्शन है इंडस्ट्री की वो JDW की है, सबसे बड़ी इंडस्ट्री है। अब मुझे ये समझ नहीं आ रही कि ये सरफराज बुगटी बेचारे की तो इतनी नहीं है कि वो जहांगीर तरीन पे हमला करे, तो मेरा ख्याल है शायद ये एक ये भी दिखावा जा रहा है कि क्योंकि उन्होंने एक पार्टी लॉन्च की थी PTI को फेल करने के लिए, IPP, लेकिन मैं ये समझता हूँ जितना मुझे उनकी थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग है तरीन साहब की, वो दिल से इस पूरी कार्रवाई के साथ नहीं है, क्योंकि अगर दिल से होते तो वो हमें बड़े फहाल और एक्टिव नजर आते। जहांगीर तरीन बड़े सियाने आदमी हैं, उनको पता है कि इमरान खान को इस वक्त चैलेंज करना और कोई इस तरह की पार्टी लॉन्च करना, इट्स नॉट रियली अ सक्सेसफुल वेंचर। तो इसलिए वो फैसला साजों को खुश करने के लिए या उनके इत्मीनान कल्ब के लिए जो भी उनकी मजबूरियां होंगी उसके बायस उन्होंने वो लॉन्च तो कर दी है, लेकिन उनकी कोई एफर्ट उसमें नजर नहीं आती, और शायद फैसला साजों को पता चल गया है, तो इसलिए वो जो चीनी के छापे की तस्वीर चलाई गई वो जहांगीर तरीन के मिल की चला दी गई। तो बहरकैफ इसके पीछे इस तरह की चीजें भी होती हैं, और ये जब एक्सपोर्ट के फैसले करवाए जाते हैं तो यही जो सियासी असर रसूख या सियासी क्लाउट होता है उसको इस्तेमाल किया जाता है मुख्तलिफ इसमें फैसले करवाने में। और फिर ये चूंकि लोग सिस्टम का हिस्सा होते हैं, जब हम भी थे तो आप यकीन जानिए कि जब हमने शुगर माफिया के खिलाफ ये सारा काम शुरू किया, और देखिए मैं तो एक प्रोफेशनल आदमी हूं, मुझे तो ये हुक्म मिला इमरान खान साहब की तरफ से कि जी आप एक कमीशन के लिए नाम तजवीज़ करें। हमने ऑनेस्ट तरीन ऑफिसर उठा के नाम तजवीज़ कर दिए और हमने कहा जी कि आप 100% ईमानदारी से तफ्तीश करें, किसी को टारगेट नहीं करना, उसमें जो चीजें आए सामने वो आपने रख देनी है। जब वो चीजें आ गई वो प्राइम मिनिस्टर को पेश की गई, उन्होंने कहा कैबिनेट को पेश करें, हमने कैबिनेट को पेश कर दी, वो कैबिनेट से फिर पब्लिक हुई और वो
رپورٹ کو پبلک بھی کر دیا گیا، اس رپورٹ کو عدالتوں میں چیلنج بھی کیا گیا، اور شکر ہے خدا کا کہ وہ تمام عدالتوں سے وہ تمام چیلنجز جو تھے وہ ان کو ریجیکٹ کیا گیا کہ رپورٹ جو ہے وہ بالکل مستند ہے اور حقائق کے اوپر مبنی ہے۔ اور اس رپورٹ کے بعد جو بھی اس کے اوپر ایکشن میٹرکس بنا اور اس کے اوپر ایکشن ہونا تھا وہ سارا ایکشن بھی ہوا۔ پھر اب جب وہ ایکشن ہونا شروع ہوا اور جب ساری رپورٹ آ گئی، اب میں آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ اچھا جی، اس وقت بڑے بڑے جو تھے نا ہمارے فیصلہ ساز جو تھے، بڑے بیٹھے ہوتے تھے، وہ بھی بڑے اثر انداز ہوئے۔ جو مجھے پرسنلی جس میں سب سے بڑا کرنا پڑا کہ وہ یہ ہوا کہ اسی مافیا نے پھر ہماری ہی پارٹی کا ایک بندہ لانچ کر کے مجھ پہ قادیانی ہونے کے الزام، یعنی کہ مجھے دائرہ اسلام سے ہی خارج کر دیا، صرف اس لیے کہ جی کہ ہم نے شوگر کمیشن کے اوپر ایمانداری سے کام کیا۔ اور پاکستان میں کسی کے اوپر مسلمان اور نامسلمان ہونے کا فتویٰ دینا اتنا آسان ہے کہ بس آپ کسی بندے کو کھڑا کر کے اس کے اوپر کر دیں، اور سب سے برا الزام تو یہی ہے، کسی کے اوپر آپ قادیانی ہونے کا الزام لگا دیں تو اس کے بعد اس بندے کی جان بھی خطرے میں ہے، مال بھی خطرے میں ہے، ایمان بھی خطرے میں ہے، سب کچھ ہے۔ تو یہ اس حد تک جا سکتے ہیں۔ اور پھر آپ یہ دیکھیے کہ مجھے پھر اس وقت جو اس وقت کے ڈی جی آئی ایس آئی تھے، انہوں نے بھی بارہا اپنے دفتر میں بلایا، اور انڈسٹری کے کچھ لوگ بھی وہاں پہ تھے اور کچھ ہماری پارٹی کے لوگ بھی تھے، جہاں مجھ پہ زور ڈالا گیا اور بڑا پریشر ڈالا گیا کہ آپ نے جناب یہ کسی طریقے سے معاملہ ختم کرنا ہے، ورنہ آپ کی پارٹی ٹوٹ جائے گی، یہ ہو جائے گا، یہ قیامت آ جائے گی، وہ قیامت آ جائے گی۔ میں نے اس پہ جب خان صاحب سے انسٹرکشنز لی، میں نے کہا جی بات یہ ہے، یہ تو بہت زیادہ زور ڈال رہے ہیں بھائی لوگ جو ہیں، یہ کہتے ہیں جی نظام ہے، یہ پورا سسٹم ہے، اس کو چلنے دیں، آپ کیا کر رہے ہیں، آپ یہ جو چیزیں کر رہے ہیں یہ آپ کے لیے اچھی نہیں ہے، سیاست کے لیے اچھی نہیں ہے، ہم اس کا کوئی راستہ نکالتے ہیں، یہ پولیس یہ ختم کریں سارا معاملہ۔ اب خان صاحب کی انسٹرکشن یہ تھی کہ آپ نے کسی کا لحاظ نہیں کرنا اور آپ نے ایز پر لا اور پرنسپل چلنا ہے۔ ادھر سے زور یہ تھا کہ جی آپ نے نہیں چلنا، تو جب ان کی بات نہیں مانتے تھے تو اگلے دن آپ کے اوپر کافر ہونے کا فتویٰ، آپ کی جان خطرے میں۔ اور پھر جب میں نے وہ اس چیز کو ٹیک آن کیا اور ایف آئی آر کروائی کہ جی میرے اوپر جھوٹا غلط الزام لگایا گیا ہے، تو اس کے لیے بھی پھر سفارشیں، اور وہ سفارشیں بھی پنڈی کے بڑے گھر سے آئی کہ جی اس کو چھوڑ دیا جائے، معاملے کو ختم کر دیا جائے۔ تو مجھے بڑی حیرت ہوئی، کیونکہ پھر وہاں پہ ان کی جو جیل میں فیسیلیٹیشن ہو رہی تھی لاہور میں، وہ بھی وہی چڑیا گھر والا ادارہ کر رہا تھا۔ تو مجھے اس پہ بڑی حیرت ہوئی، اور میں نے اس وقت جو جنرل صاحب تھے، باجوہ صاحب بھی تھے، فیض بھی تھے، میں نے کہا سر یہ اس چیز سے تو آپ بھی گزر چکے ہیں، یہی والا الزام تو آپ کے اوپر بھی لگ چکا ہے، اور غلط ہی لگا ہوگا، آپ جب نہیں کہتے تو میں تو کوئی نہیں یہ جج کرنے والا کہ آپ کون ہیں کون نہیں ہے، میرا اس سے کوئی غرض نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ کے اوپر بھی غلط الزام لگا تو آج اگر میں کسی کو ٹیک آن کر رہا ہوں غلط الزام لگانے پہ، تو آپ کو مجھے سپورٹ کرنا چاہیے ماں سوائے دوسرے چیز کی۔ لیکن جواب جو آتا تھا وہ یہ تھا کہ آپ سسٹم کو خراب نہ کریں، ڈسٹرپٹ نہ کریں۔ مجھے اس دن سمجھ لگی کہ ہمارے ہاں جو سسٹم ہے یہ کسی بلیف کے اوپر نہیں چل رہا، یہ نفع اور نقصان کے اوپر چل رہا ہے، یہ فائنینشیل بینیفٹس ہیں ایک دوسرے کے، اور اس میں جو سب سے زیادہ ارریلیونٹ ہے، جو سب سے زیادہ ارریلیونٹ ہے، وہ ہے پاکستان کا عام آدمی، پاکستان کی عوام۔ عمران خان کی ایک طرف کوشش تھی کہ جو بھی چیز ہے اس کو کھل کے سامنے لایا جائے اور دیکھا جائے، اور تاکہ کمیشن بنانا، اس کی رپورٹ پبلک کرنے کا مقصد جو ہوتا ہے کہ یہ چیزیں ہسٹری میں جو انسٹیٹیوشنل میموری ہیں اس کا حصہ بنے اور یہ غلطیاں دوبارہ نہ کی جائیں۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ عمران خان کو بھی سیاسی طور پہ اس کا نقصان بھگتنا پڑا، کیونکہ جی سسٹم کے خلاف گئے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کا جناب وہ پورا جو ہے نا سسٹم آپ کے خلاف ہو جاتا ہے، آج وہ لوگ بدلے لے رہے ہیں ان سے، اور جو لوگ منافع کے سسٹم پہ چلتے تھے وہ آج منافع کے سسٹم کے ساتھ منسلک ہیں۔ نقصان کس کا ہے؟ عوام کا۔ آپ پچھلے 10-15 سال کو اٹھا کے دیکھ لیجئے، ہر سال ہر دوسرے سال کریک ڈاؤنز ہو رہے ہیں، کبھی شوگر مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، میڈیا بڑا پڑا ہوتا ہے، کبھی پیٹرول مافیا کے خلاف کریک ڈاؤن ہو رہا ہے، ڈالر مافیا والی تو گیم ہر سال پچھلے 10 سال سے چل رہی ہے جی، کہ جی ڈیلروں کو پکڑ لیا، ڈالر کر لیا۔ جی خدا کا نام ہے یہ ڈرامے بازیاں بند کریں، اور عوام سے بھی میری یہ اپیل ہے کہ اس ڈرامے بازیوں پہ یقین کرنا بند کریں۔ یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے، یہ کوئی کریک ڈاؤن نہیں ہوتا۔ وہ آخر میں وہی، اب سٹے والوں کے اوپر کریک ڈاؤن ہوتا ہے تو اس مل والے کو تو جاگو پکڑتا کوئی نہیں ہے، جس کے پیسے دیے، جو پیسے دے رہا ہوتا ہے، جو سب کر رہا ہوتا ہے، وہ پکڑا کون جاتا ہے؟ ماجد پکڑا گیا، ساجد پکڑا گیا، جاوید پکڑا گیا، بشیر پکڑا گیا، ان کو تھوڑا سا جیل رکھ کے پھر واپس لے آتے ہیں، وہ پھر کل جا کے اپنا نظام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ سب ٹوپی ڈرامہ ہے۔ اصل چیز یہ ہے پاکستان میں جو پاکستان کی
بیشتر سیاسی اشرافیہ ہے، ان کی آپس میں ایک کوڈ ہے، ان کا ایک کوڈ آف کنڈکٹ ہے آپس میں، وہ ہے جی میکسیمائزیشن آف پروفٹ، یعنی کہ اپنا نفع، اپنی دولت کمانے کو بڑھانا ہے، اس کو خوب بڑھوتی دینی ہے، اور عوام جو ہے اس کو رگڑی جاؤ، اس میں سے چیزیں نکالی جاؤ۔ ابھی آپ نے 80-90 روپے کا جو اضافہ کیا ہے، یہ 500 ارب سے زیادہ کا پلتا ہے، اور پھر وہی پیسہ، یہ اس میں سے ٹی ٹی بھی نکلی، اس میں سے ہنڈی بھی نکلی، یہ بڑی لمبی قصہ ہے، بڑا لمبا داستان ہے، اور میرا ویلاگ آج بہت لمبا ہو گیا۔ مین مقصد آپ کو بتانے کا یہ تھا کہ جب جب چینی مہنگی ہوتی ہے، جب جب پیٹرول مہنگا ہوتا ہے، باقی چیزیں مہنگی ہوتی ہیں، یہ سب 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 صرف جو ہے پروفٹ کو بڑھانے کے لیے، اور پھر اس پروفٹ کو سارے جو اقتدار میں بیٹھے لوگ ہیں، جو چیزیں چلاتے ہیں، وہ آپس میں بانٹتے ہیں۔ ان کے خلاف کوئی بھی جانے کی کوشش کرے گا، ان کے اوپر آواز اٹھائے گا، وہ یا تو کافر ڈکلیئر کر دیا جائے گا، یا اس کو پتھروں سے مار دیں گے، یا وہ ملک سے باہر بیٹھا ہوگا، یا وہ پھر اٹک جیل میں 804 نمبر قیدی ہوگا۔ یہ ہے جی یہاں کا نظام۔ آپ نے اس کے خلاف آواز اٹھائی، جس شخص کو اس وقت کہتے ہیں کہ ہم نے عبرت کا نشان بنانا ہے، وہ بنا رہا ہے۔ اس نے درد لیا تھا، اس نے کہا 17 روپے کی چینی مہنگی کیوں لی ہوئی، اس کے اوپر کمیشن بناؤ، میری پارٹی ٹوٹتی ہے ٹوٹ جائے، جو ہونا ہے ہو جائے۔ وہ آج 804 نمبر قیدی ہے اٹک جیل میں، اور کیس در کیس چل رہا ہے، کوئی ضمانت نہیں ہے، کوئی وکیل نہیں ہے، کوئی جج نہیں ہے جو اس کو ریلیف دے سکے۔ اور آپ کے ساتھ جو زیادتی کرنے والے ہیں، عوام بھی ہماری ماشاءاللہ ایسی ہے۔ آج وہ 17 روپے پہ ہم بڑے روتے تھے، آج 90-95 روپے چینی کی قیمت بڑھی ہوئی ہے، اور آپ چینی پی رہے ہیں، کھا رہے ہیں، اور سب اچھا ہے، بس ٹھیک ہے، نظام چلتا رہے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر بات ہوگی۔ خدا حافظ۔